गया ना। तो वो आ रहे हैं ब्लू, एक मिनट कबूतर दिखाएंगे ना तो एक आधा देखने वाला आएगा, बंदा तो नजर आएगा। चादर है इधर आगे चलता है, मुझे पता है उधर नहीं चलता। बोले जी जी चलेगा जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज हम लाहौर में सैयद नायाब हैदर साहब की छत पर यहाँ पर मौजूद हैं। और आपको तो पता है कि सैयद नायाब हैदर साहब ने गुज़िश्ता जो डेट था 2023 तो 2024 का, तो उसमें बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया। उसी की ज़बानी सुनेंगे कि उन्होंने क्या क्या मेहनत की, कैसे ये आपने हदफ हासिल किया। और बहुत बड़ा नाम है कबूतर परवरी का, आप सब जानते हैं। और इन्हीं का ये सेटअप है जहाँ परवाजी कबूतर हैं। और एक ख़ास बताता चलूँ भाई, हैदर की बेटा इधर आओ हैदर। जो हमारे साथ बैठे हैं खड़े हैं, ये प्लेयर नया है माशाल्लाह, बड़े सर नायाब हैदर का पोता है हैदर अली। और इनकी छत इनके नाम पर उड़ी है। और अपने बच्चों को ट्रेंड दे रहे हैं कि देखें ये शौक़ हमारा है, हमारी फैमिली का शौक़ है, अपनी फैमिली को मुंतकिल करेंगे। तो इसी वजह से अपने बच्चों को ये थोड़ा हौसला दे रहे कि हर जगह पे ऐसे नहीं होता, ये हमारा शौक़ हमें अजीज़ है। इसी हवाले से जो है हम इसको अपने बच्चों को दिला रहे हैं। हाँ जी ऐसे ही है। हाँ जी बिल्कुल ऐसे ही। हाँ जी ऐसे ही है। ये आपके नहा के धो के फ्रेश हो गए हाँ जी। कल के 16 घंटे के सफर के बाद। देखिए मुश्किलात के पीछे आसानियाँ होती हैं, ऐसे है कि नहीं है? ऐसे बड़ा ही। कल का मुश्किल सफ़र गुजारा हमने। तो चले आज फिर जेठ में भी ऐसी ही मुश्किलात आती हैं। ऐसे ही है। ये वही सेटअप है जी लाहौर का जो 2024 का बादशाह बना और इन पे सईद फैमिली ने राज किया। ऐसे ही जी शादी ऐसा ही क्या? ये कबूतर उड़ाए हुए माशा। 39 कबूतर ऊपर है अभी। बड़े बॉस भी है। और अस्सलाम वालेकुम। हाय कैसे हैं जी? तशरीफ रखिए। क्या जी मेरे साथ आ जाए आप। मैं आ रहा हूँ, मैं आपके साथ ही आ रहा हूँ। आप ऐसे इधर आ जाइए, चेक कर लें। दोस्तों मेरे ऐसे समझो कि मैं अपनी लाइफ की बात कर रहा हूँ। मेरे उस्ताद मोहतरम थे उस्ताद रहीम बख्श मंगलू साहब। फर्स्ट टाइम जब मुझे यहाँ पर बिठाया, इनके घर पे लाए थे, मोबाइल तो उस चीज़ को कोई 10-12 साल हो गए। फिर उसके बाद मैंने कोई 1 साल भी नागा नहीं किया है कि हम इस घर पे ना आए हैं। ये हमारा अपना घर है, अपनी फैमिली है, उसी हवाले से हम आते रहते हैं। तो इस दफ़ा हमने लाहौर में हमने के माना ये होता है कि हम हमारी टीम, तो माशाल्लाह सैयद नायाब हैदर साहब ने ताजी इधर ना आ जाए, वो पीछे धूप पड़ती है तो नजर नहीं आता। ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। नहीं उधर चले, पीछे पिंजरे आएंगे ना, पीछे पिंजरे आएंगे। इधर आ जाओ बेटे, उड़ते हैं। इधर चेयर ले आओ अपनी, इधर लाओ। स्टैंड सेट करके नए सिरे से स्टार्ट कर लो। चेयर ले आ जाओ जी मेरे बेटे। अपना काम खुद करते, खुद ले आते हो जी। आ जाओ बैठे ना। अच्छा चलो मेरे साथ खड़े हो जाओ। अच्छा जी चलो, अपना बना लो भी सही यहाँ से। जी दोस्तों
थोड़ा रोशनी का मसला था, इसी हवाले से सेटिंग हो, जिससे आपको भी कोई दिक्कत ना हो और कोई ऐसी परेशानी ना हो। दोस्तों, मौसम गर्मा का शौक हो या मौसम सरमा का, कबूतर उड़ते हैं, कबूतर परवरी का एक जहन होता है, मगर शौक असल जो जेठ का है, जो हमारे पाकिस्तान में और हमारे पाकिस्तान के लाहौर में असल माना में जो चैंपियन होता है, उसी को पाकिस्तान का चैंपियन माना जाता है। लाहौर एक मरकज़ है, लाहौर एक यूनिवर्सिटी है। लाहौर की इस तख्त लाहौर जिसको बोलते हैं, उस पर जो इसकी हुक्मरानी होती है, लाजमन उसी के पास हम आए हैं और उनसे सीखते भी हैं और उससे ज़माना सीख रहा है आजकल। तो हम भी इसी बात के बिना पर उस्ताद के पास पहुंचे। उस्ताद जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपको तो बहुत बहुत मुबारक हो उस्ताद जी। पहले अल्हम्दुलिल्लाह हमें मजबूर होना पड़ा कि आपके पास हम आए और आपको मुबारकबाद भी दें, आपसे कुछ सीखें भी। आपने ज़माने को सिखाया है। तो ये कैसे सफ़र हुआ जी आपका मौसम गर्मा में, इतनी बड़ी प्रोग्रेस जिसमें पाकिस्तान भर में धूम मची हुई है और आपके चर्चे चल रहे हैं माशाल्लाह। देखें जी मुज़फ्फर भाई, मैं तो इस तमाम सीन पर अपने रब्बुल इज़्ज़त का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिसने इतना बड़ा करम किया, इतनी रहमत की उसने, और ये जो अनबिलीवेबल रिज़ल्ट है जिस पर सारा लाहौर क्या ऑलमोस्ट पाकिस्तान अंगुश्त बंदंदा था। कबूतर ऐसे भी उड़ सकते हैं, और फिर दूसरी बात कि जिस तरह कबूतर उड़ के बैठते थे, वो ऐसे फील होता था कि जैसे कबूतर को पिंजरे से निकाल के बाहर छोड़ दिया, ये उड़ के नहीं आए। इतने फ्रेश कबूतर बैठते थे। तो मैं तो सिर्फ इसको अल्लाह की रहमत के बाद अगर कोई ताबीर देता हूँ तो वो हार्ड वर्क है। मेरे छोटे भाई शादाब हैदर, मिट्ठू सलीम मिट्ठू मेरा शागिर्द है, अली अहमद मेरा पोता शागिर्द है। ये लोगों ने, मैं तो चूँकि इनके साथ बैठता था, फिर लेता था, मेरे पास 1 साल का मौका था, छुट्टी थी मेरे पास, तो मैंने वो साल छत पर ही गुजारा अपना। उस्ताद जी, ये तो बात असल है कि कबूतर तो पहले भी आपके पास यही थे, यही प्राण चला आ रहा था। पहले इतना रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा था? इस दफ़ा इतना ये सब बड़ा रिजल्ट कैसे मुमकिन हुआ? हाँ, ये आपने बात सही की, लेकिन देखिए मैं आपको बताऊं, मैंने तो पहले आपको बात की कि ये रिज़ल्ट अल्लाह की मेहरबानी के बगैर मुमकिन ही नहीं था। अगर कोई इंसानी हाथ या दिमाग ये कर रहे होते तो शायद ये ना होता। ये मेरे रब का करम है। उसके बाद जो बात आपने की, कबूतर तो यही थे, नहीं कबूतर ये नहीं थे। कबूतर आपको याद होगा कि आज से कुछ 4 साल या इससे भी शायद कबल आपने जी। मेरा इंटरव्यू किया था यहाँ, और उस इंटरव्यू के दौरान जो 4 साल कबल आपने मेरा यहाँ इंटरव्यू 4 साल प्लस जो इंटरव्यू मुझे याद है, उसमें आपने एक सवाल पूछा था मुझसे कि जी उस्ताद जी, टैडी कबूतरों के बारे में कुछ बताएं, इसकी तारीख के बारे में बताएं जी कि ये कबूतर कैसे बने। तो उसमें मैंने वैसे डिटेल भी बताई आपको, लेकिन जो कट शॉर्ट बात थी उसमें वो ये थी कि इनके बैक पर चौंसले कबूतर हैं, इन पर्टिकुलर चूहे कबूतर। जी ऐसा ही यही बात बताई थी, यही बताई थी। जी। अब वो इसमें जो मेन बात जो है वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने उस वक़्त ये जब बात की तो वो क्लिप इतना वायरल हुआ, लोगों ने इसको बड़ा लाइक किया, और उसके बाद लोगों ने जौंसले कबूतर इकट्ठे करने शुरू कर दिए। फिर दोबारा से अच्छा रिवाइवल हुआ। हालांकि मैंने बताया, अभी मैं आपको एक मादा दिखाऊंगा, वो मेरा बंदा ज़रा नीचे गया, वो आ जाता है, तो वो टैडी मादा मैं आपको दिखाऊंगा, आप वो देखिएगा। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा ये क्या है। अच्छा। तो कबूतर मैंने भी उस वक्त इकट्ठे किए हुए थे, और मैं एक ब्रीड की जयसूरिया तो अल्लाह ताला ने मेरा ट्रेडमार्क बना दिया था, बिल्कुल, और वो जो थे मेरे पास पेयर ही आया था जो आगे बढ़ गया। लेकिन ये जो अब मैं इसमें था कि आप अक्सर देखते हैं, क्योंकि मीडिया से ताल्लुक़ है आपका, जी और इंटरनेट यूज़ करते हैं आप, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यूज़ करते हैं आप, जी।
تو آپ نے اس میں دیکھا کہ اکثر آپ کو دیکھنے میں نظر آتا ہوگا یہ فلاں والے کبوتر ہیں، یہ فلاں والے کبوتر ہیں، ہاں دنیا میں یہ گامے والے کبوتر ہیں، ہاں جی، یہ بالکل یہ ماجھے والے کبوتر ہیں، یہ ساجے والے کبوتر ہیں. ایسے ہی ہے. تو مجھے اکثر یہ سننے کے بعد حیرت یہ ہوتی تھی کہ اللہ کے بندے جو آپ لوگوں کے برانڈ ایمبیسڈر بن رہے ہیں، لوگوں جو مطلب پرانے دور میں جو وہ آج سے کچھ 100 سال پہلے کا دور تھا، 70-80 سال 60 سال پہلے کا، تو اس دور میں پنڈوں میں کہتے تھے یہ مراسی ہے، چودھری نے مراسی رکھے ہوئے ہیں. بالکل. تو وہ آج کل یہ لفظ بن گیا برانڈ ایمبیسڈر کہ جی یہ ان کی جا کے پبلسٹی کریں گے اور یہ کریں گے. وہ بات یہ تھی. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ کے بندے تم دوسروں کی جو یہ باتیں کر رہے ہو، واٹ از یور کریڈٹ؟ آپ نے کیا کیا ہے آپ نے کیا کیا؟ اس شوق میں؟ آپ نے بھی کچھ کیا ہے. تو اس کو دیکھتے تو اس میں اللہ تعالیٰ نے اس دفعہ میرا ہاتھ پکڑا. ایسے ہی ہے. یہ پاکستانی بریڈ مارز وجود میں تو پچھلے سال آ گئی تھی، لیکن یہ ٹیسٹنگ مراحل میں تھی. تو ان پاکستانی بریڈ کا آپ نے بازیوں میں کتنی شیئر اس کا ہے جو ٹورنامنٹ آپ نے ون کی ہے؟ بریڈ کے 6 کبوتر شامل تھے، 7 کے اسکواڈ میں 6 پاکستانی تھے، 1 جے سوریا تھا. یعنی یہ تو 99% ہو گئے. ہاں جی، انہوں نے تو ڈومینیٹ کیا جی. دیکھیں جی، یہ کہ ایک بریکنگ نیوز ہے میرے پاس اس سمبندھ میں کہ دیکھیں آپ نے کوئی ایک برانڈ بنایا اپنے نام کا، اور جب وہ اپنے نام کا برانڈ بنا کر پوری حکمرانی تک پہنچ گئے اور آپ نے عروج پایا، تو اس سے بڑھ کر شوق یہاں پر پورا ہو جاتا ہے. مگر جستجو کا نام ہے، ہمارے شوق کا نام ہے جستجو. تو انہوں نے پاکستانی بریڈ جو بنائی ہے، شاید کسی کو یہ معلوم نہ ہو، مگر انہوں نے دن رات کر کے اپنا برانڈ بنایا جو آج کل چرچا پورے لاہور نہیں پورے پاکستان میں ہے. پاکستانی بریڈ کا ہم آپ کو شو کروائیں گے انشاءاللہ ابھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ استادوں کا کام ہے بریڈ بنانا، اناڑی نہیں بناتے، اور بنا کر ان کو دکھانا اور اسٹیج پہ چڑھنا. یہ ہوتا ہے کہ ہم نے برانڈ بنایا، اور بھی گرمی کا، جیٹھ کا اور لاہور جیسی گرمی کا، یہ ان کو کریڈٹ جاتا ہے. بالکل اس میں کوئی شک نہیں. اپنی برانڈ بنا کر، مانگے تانگے کبوتروں کا نہیں، اپنی برانڈ بنا کر انہوں نے کبوتر بازی کی ہے. بالکل جی استاد جی. یہ تو جی میرے رب کا ہی کرم ہو گیا ہے. ہاں جی. ورنہ تو عمریں گزر جاتی ہیں، برانڈ نہیں بنتے، نہیں بنتی، کوئی نہیں عمر بنتی، گزر کوئی جاتی نہیں ہے بنتی. انسان کی، تو وہ بن نہیں پاتے. تو یہ اللہ نے کرم کر دیا اور یہ بن گئے. دیکھیں جو چیز خلق ہوتی ہے وہ میرے رب کے حکم سے ہوتی ہے. جی جی. اس میں انسان کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا. اللہ ہی اس میں برکت ڈال دیتا ہے، اللہ ہی اس کو بنا دیتا ہے، اور وہ بن جائے اگر تو یہ اس کا ہی کرم سے ہوتی ہے. اور آپ یقین کریں، وہ بیٹا 15 نمبر کھانے چو نا وہ پھڑ کے لے آنا. آپ نے کہا پاکستانی کا میں آپ کو کراتا ہوں شوق. استاد جی بات یہی ہے کہ آپ کا ایک ٹیم ورک تھا، جیسے آپ نے شاداب بھائی کا ذکر کیا، اپنے لڑکوں کا ذکر کیا. تو کیا آپ سلیکشن اکیلے کرتے تھے یا سب بہت بڑا ستون ہے سلیکشن؟ یا سلیکشن کس بنیاد پہ ہوتی ہے؟ ہاں وہی بات ہے نا. میں نے تو ہمیشہ میں پھنسا ہوں، مرا ہوں، جب بھی ہارا ہوں سلیکشن میں آ رہا ہوں. تو یہ آپ پرفیکٹ سلیکشن کیسے ہوئی؟ وہی بات اس سے پہلے کے بات ہے، وہ پرسوں جب ہم تھے وہاں پہ جلال پٹیا، جو سر فہرست جا رہا تھا، جس کے کبوتر کا انتظار تھا، وہ بیٹھے تو وہ پنجاب چیمپئن بن جائے. تو اس سے جب آپ نے پوچھا کہ سلیکشن، تو کیا جملے تھے اس کے؟ ان کے جملے یہی تھے کہ سید نایاب صاحب کی جو انٹرویو سے میں نے وہ لفظ نکالے اور اسی حساب سے میں نے سلیکشن کی. اور آج میں انشاءاللہ تعالی میرے کبوتر بیٹھتے ہیں تو میں اسو چیمپئن ہوں. ایسا ہی ہے نا، جیٹ چیمپئن اور اسو چیمپئن. اور آپ کے بیچ میں جو بیٹھا ہے، میں قسم آج گھر کے اٹھاتا ہوں کہ ان کے لفظوں پہ میں نے سلیکشن کی. میں اب کون سا قسم اٹھاؤں؟ ان کے لفظوں پر میں نے، نایاب صاحب کے لفظوں پہ میں نے سلیکشن کی ہے. میرے شاگرد میرے اس چیز کے گواہ ہیں. یہ نیٹ کی بات ہے، یہ لائیو جا رہا ہے پروگرام، تو ہم نے اس پر عروج حاصل کیا. میں سکر کا چیمپئن بھی ہوں، میں سندھ کا چیمپئن بھی ہوں. اس ٹائم ایسے نہیں بنتے، استادوں کے لفظ ایسے سنہری ہوتے ہیں جو پکڑے جاتے ہیں، اور وہ اسی کے پاس میں آج بیٹھا ہوں. یہ پاکستانی بریڈ. یہ دیکھیں جی، میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا تھا، جو آپ نے سلیکشن کی بات کی، جی جی. اس نر کی پٹھی، یہ جو نر ہے، یہ نر
اور یہ جو اس کی مادہ ہے وہ بھی دکھاتے ہیں. یہ دونوں بہن بھائی ہیں, سگے بہن بھائی. نر میں نے پہلے منگایا, مادہ میں آپ کو منگا کے دکھاؤں گا. اب یہ پاکستان آپ یہ دیکھیں, دس از پاکستانی پیورٹی میں. نہ یہ ٹیڈی ہے نہ سیالکوٹی ہے, میں یہ کیا ہے؟ یہ میں ہی آپ کو یہی بتانے لگا ہوں نا کہ دیکھیں فی زمانہ دور جو ہے وہ ٹیڈیوں کا ہے, کمگروں کا ہے, جو اکثریت میں پسند کیے جاتے ہیں. اور آپ کو بالخصوص لاہور اور بالعموم پورے پنجاب میں یہ کبوتر آپ کو ہر گھر میں ملیں گے, ٹیڈی اور کمگر. ان جب ایسا عروج ہو اور اس میں سے ان کبوتروں میں آپ ایک نئی بریڈ کو چھوڑیں, ایک نئی بریڈ انٹروڈیوس کرائیں پاکستانی, اور وہ ڈومینیٹ کر کے تمام ٹیڈی اور کمگروں کو کلین سویپ کر جائے, ایسا ہی تو آپ یہ دیکھیں یہ اللہ کی کرم ہے نا. ان کبوتروں نے اپنے آپ کو بتایا ہے کہ وی آر دا بیسٹ. ان کے لیے مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے, صحیح بات ہے. ان کا ریکارڈ بتاتا ہے, ان کی پرفارمنس نے دنیا کو بتایا ہے کہ دے آر دا بیسٹ. تو اس کے لیے کیا, اس کے پیچھے میری 6-7 سال کی محنت ہے اس بریڈ کے پیچھے. دیکھیں جی, محنت سے کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. اور یہ کبوتر جو آپ اسے نے دیکھیں, مجھے اس کا دکھایا شوق کریں آپ. یہ دیکھیں جی, ہم نے بھی کبوتر رکھے, جسامت کے حوالے سے باڈی لینگویج یہ کبوتر بتا رہی ہے اس ٹائم. تو ماشاءاللہ ان کے منفرد کبوتر ہیں. اور یہ بلکہ یو اے ای, یو کے اور پاکستان کے باہر کے لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہے, شوق کے لیے, کہ آپ نے کمنگر دیکھے, ڈب والے دیکھے, ٹیڈی دیکھے, گولڈن دیکھے, کالے موئے, چوہے, فلانا ڈھمکانا, مگر آج ہم آپ کو نئی چیز انٹروڈیوس کرانے جا رہے ہیں, پاکستانی بریڈ. یہ آپ کے سامنے ہے, اور اس برانڈ کو جو ہے کسی اور نے نہیں, نایاب حیدر اور اس کی پوری ایک ٹیم ہے اس کے پیچھے. اور ماشاءاللہ آج کا نہیں, سالوں سال کا پاکستان کی کبوتر پروری میں جو اس خاندان نے عزت دی ہے کبوتر بازی کو اور کبوتر پروری کو, آج ہمیں فخر ہے. انہوں نے ایک نئی نسل بھی ہمیں دی ہے, اور ہم ان کو لے کے چلیں گے انشاءاللہ تعالی. یہ برانڈ پاکستان کی بھی عزت کرائیں گے, اپنے لاہور کی عزت کرائیں گے. لاہور ایک دل ہے, لاہور ایک تخت ہے جہاں پر یہ حکمرانی کر رہے ہیں, تو لازمی پوری دنیا میں یہ حکمرانی کریں گے. ایک دن وہی ہوگا. نائب صاحب ماشاءاللہ جی, استاد محترم, آپ کی بہترین کبوتر کا شوق کروایا پاکستانیوں یہ کو. دیکھیں جی, آپ اس کا کندہ دیکھیں. ہاں جی. آپ اس کا دیکھیں, کوئی شک نہیں. یہ کہاں اس کو لے جائیں آپ دیکھیں, پر اپنے اس کا بغل دیکھیں کہاں جا رہی ہے. زبردست. آپ اس کا یہ بیلنس ٹیل دیکھیں اس کی, یہ دیکھیں یہ کریز میں کبوتر ہیں. سر جی, کبوتر کے سارے پوائنٹس پورے یہ ہیں کریز ماشاءاللہ. میں کبوتر ہے, اور آپ اس کی ٹیل دیکھیں کہ ہاؤ. اور اس کو یہ جو آپ کہتے ہیں دیکھیں- اتنے سے کبوتر کامیاب ہے, یہ تو اچھا خاصا کبوتر ہے. ہاں جی, یہ کبوتر تو ہر طرح کا کامیاب ہے. بلڈ دیکھیں, اصل تو چیز ہے بلڈ لائن. یہ دیکھیں اس کی ٹانگوں کی باریکی دیکھیں, کتنا بڑا کبوتر ہے, ٹانگ کتنے باریک ہے, کبوتر کتنا بڑا ہے قد میں. یہ لوگ جب یہ اترتے تھے کچھ تو لوگ یہ قائم بھی ہوتے تھے. ہاں جی, ان کو اب میں نے ایک صاحب کا وہ انٹرویو دیکھ لیا, تو کوئی صاحب فرما رہے تھے کہ جی کبوتر جو جیٹھ میں اڑتے ہیں ان کو آپ دیکھیں, ان کے ناخن سارے کالے ہوں گے. اب یہ دیکھیں اس کی بیٹی, اس کا پٹھا اڑا ہے, اس کے ناخن سفید ہے بیچ میں, ہاں دیکھیں جی بالکل ہے. کالے بھی ہیں, سفید بھی ہیں. یہ مانا نہیں رکھتے. یہ میں بتانا لوگوں کو یہ چاہتا ہوں کہ یہ ان چیزوں پہ وقت اپنا ضائع نہ کریں. کتنا حسین اور خوبصورت برانڈ بنایا ہے انہوں نے ماشاءاللہ. آچا جی, مبارک ہو جی آپ کو. نہیں ارے جو جتنا ہے- آپ نے دنیا گھوم رہے ہیں, یا یہ وہ لوگوں کو آپ پتہ نہیں تھا, لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ یہ کیا چیز ہے. یہ وہ چیز ہے جنہوں نے لاہور پر بادشاہی بھی کی ہے پورے پاکستان پہ, اور ایسے نہیں آج انہوں نے برانڈ بھی بنایا ہے, اپنا برانڈ میں بنایا ہے. قدم پر یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ آپ سکھر چیمپئن ہوئے ہاں جب جی. ٹیمپریچر 48 تھا, ایسے ہی ہے. 48 50 90 50, ہاں جی, اور ایک چھت سے نہیں ہوئے, دونوں ایک پہلے چھتوں نمبر پہ اور دوسری نمبر پہ, ایسے ہی ہے. ایک گھر والی ایک ایک ریجن والی, والی. ایسے ہی. اور اس گرمی میں, اچھا اس گرمی کی کیا خاصیت تھی
कि पिछले 20 सालों में ऐसा स्पेल आपने देखा कभी नहीं देखा, कि कंटिन्यूअस गर्मी? लगातार। और मैंने तो अपनी लाइफ में नहीं देखा हाँ जी, इतना लाइन- लंबा स्पेल। असल खासियत तो क्या थी कि गर्मी एक ही रिदम से एक ही रविश में चली जा रही थी और कम होने का नाम नहीं ले रही थी। और ये आलम था कि सुबह 9 बजे तक लोगों के 60% कबूतर बैठ जाते ऐसे ही। और 12 बजे तक वो रेशियो 80% को क्रॉस करते हैं। देखिए जी, शौक में जब मजा आता है, अपनी ब्रीड बनी हुई हो और उसी का चस आता है, बच्चे निकलवा कर हिलाना, हर चीज का फन है। बच्चे निकलवाना फन है यार, बच्चे हिलाना फन है, उनको उड़ाना। और मैं समझा सबसे बड़ी सिलेक्शन है। आज मैं बता दूं, हमारी छतें जो विनर हुई है ना, वो सिलेक्शन की वजह से हुई है। मेहनत हर कोई करता है, मेहनत हर कोई करता है, परफेक्ट कबूतर डालना और बैठ कर उनको वाच करना, तो ये सबसे बड़ी बात है। हमारे बड़ों ने हमें यही सिखाया है। हमारे ये बड़े मैं आपको आज दोबारा आपके सुनने वालों, देखने वालों के लिए बताऊंगा कि जो सिलेक्शन है ना, वो इतना बुनियादी जुज्व है, इतना बुनियादी जुज्व है कि आप अपने एक गलत कबूतर को सिलेक्ट करके अपना सारा जो है वहाँ बेड़ा गर्क है। बेड़ा गर्क कर देते हैं। अब ये सगे बहन भाई जोड़ा लगे हुए हैं, ये बहन भाई है, ये मादा है। आप इसका दिखाएं जी जरा, इसकी आंख का आप दिखाएं जरा, लोगों को शौक कराएं। क्या कमाल है जी, माशाल्लाह, मजा ही आ गया। ये देखें, आपने कराया, अब आप सामने आ जाएं, इसका आप ये दिखाएं। अब आप देखें ना, मादा कद में भी ये भी ठीक मादा है, उसके लेवल की कद में ये जोड़ा लगा हुआ है। आप कितने, आप बड़ी मादा लग रही है ना, आपको बड़े कद की लग रही। आप इसमें देखें, वेट है इसके अंदर, ये देखें उस कबूतर इसमें कोई वेट है इनके अंदर, कद बड़े हैं लेकिन वेट नहीं है। कल आप क्या बात कर रहे थे सर बुराई के कबूतरों को देख के? सर जी बात यही है, कबूतरबाजी में 100% कबूतर जो होता है ना, वो उसका जो है ना वजूद होता है। मैं समझ लूँ, जब आप कबूतर को पकड़ते हैं ना, आपको पता पड़ जाता है कि मैंने क्या चीज़ पकड़ी है। तो जैसे कबूतर नशा देता है, ऐसे ही है जी शाही, ये कबूतर वैसे जैसे नशा दे रहे हैं कबूतरबाजी में। और इनकी ऐसे हमारे उस्ताद तो यही कहते थे बड़े, कि सबसे पहले खूबसूरती हो कबूतर में, खूबसूरत नहीं होगा कौन देखेगा। और ये इनमें खूबसूरती भी है, बेपनाह उड़ान भी है, और वापसी भी है। और वापसी के बाद कायम रहना अगली उड़ान के लिए, ये खून में शामिल होती है बातें, ये ब्लड लाइन में शामिल होती है। कौन सा ब्लड उड़ाऊं, कहते जी कौन सा ब्लड होना चाहिए, कौन सा खून उड़े कबूतर, तो ये ब्लड लाइन जो है ना भाई, यही है कि उड़ने के बाद भी कायम रहे, उड़ने के बाद भी उसका जो है ना बाकी रहे कि हम उड़ा रहे हैं। माशाल्लाह जी, बेहतरीन कबूतर आज हम आपको दिखाए, और ये हमें ही क्रेडिट जाता है। पाकिस्तानी कबूतर हमने शो किए यहाँ से और आपको शो करवाया है। ये पाकिस्तानी कबूतर लाहौर की तारीखी कबूतर है, और जो हम आपको जिसका ये शो करवा रहे हैं, ये बहन है और ये भाई है। और इनका जो हमारा 14 पिंक पाकिस्तानी उड़ा है, जी। वो इनका पट्ठा है, इनका पट्टा है, इसी पेयर का, इसी पेयर का पट्ठा है। इसी पेयर का पट्टा है। लोग कहते हैं जी बहन भाई का जोड़ा नहीं लगाना चाहिए, ये अलग और ये अलग झोल की है। झोल अलग हो, जोड़ा लग सकता है और बच्चे उड़ सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। फर्क होना चाहिए जोड़ के अंदर। ये देखिए जी, आपने अब जो सिलेक्शन की बात की थी, मैं उसमें बताता हूँ आपको। सिलेक्शन में ये है कि जो लोगों को, जो मैं चीज़ देखता हूँ, कोई अगर कोई इसके अलावा किसी का कोई और पॉइंट है, वो अपने तरीके से देखता है, तो मुझे उससे इतराज़ नहीं। मैं तो आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकता हूँ कि मैंने अपनी लाइफ में जो सीखा वो ये सीखा कि कबूतर जिस वक्त आप सुबह उड़ाएं तो कबूतर की तवज्जो आसमान की तरफ हो, उसका हर गेड़ा ऊंचाई की तरफ हो, सुभान अल्लाह। नंबर 1। और जब वो बैठे
جی جب وہ بیٹھے تو تیار ہونے میں آپ کا وقت زیادہ نہ ہو. وقت زیادہ نہیں ہوگا. وہ آپ کو جتنی جلدی ریکور ہوگا اتنا ہی اس کا نیکسٹ ڈے رزلٹ زیادہ اچھا ہے. دوسرے معنوں میں ایسے کبوتر جن کی قوت برداشت زیادہ ہے, جن کی ریزسٹنس پاور زیادہ ہے, اسپیشلی اگینسٹ گرمی میں جن کی قوت برداشت زیادہ ہے. قوت برداشت کس طرح پتہ چلے گی آپ کو کہ جب وہ بیٹھے گا تو وہ ڈاواں ڈول نہیں ہے, وہ تھوڑا سا بھی زور لگائے گا یا زیادہ بھی زور وہ لگائے اپنے گا, پیروں پہ قائم ہوگا. وہ اپنے پیروں پہ قائم رہے گا. ایسا ہی ہے. سر جی مسئلہ یہ ہے کہ میرے لیے ایک آپ مجھے بتائیں کہ ہم نے 100 جوڑے لگائے رکھے ہیں, تو یہ کم جوڑے کیسے کریں؟ مقصد ہے کہ اس سے گزارا بھی نہیں ہوتا. دیکھیں آپ نے بڑی اچھی بات کی. دیکھیں جوڑے کم کیے جا سکتے ہیں ایک حد تک, لیکن کیسے؟ جب آپ کو اپنے کبوتروں کی کیپیسٹی کا پتہ چل جائے. تو فرسٹ یو شوڈ نو اباؤٹ دا کیپیسٹی آف یور پیجنس, کہ آپ کے کبوتر کی کس صلاحیت کے, کس برداشت کے, کس خوبیوں کے مالک ہیں, کتنی ان کے اندر گنجائش ہے. وہاں بھی سلیکشن ہے, وہاں بھی سلیکشن ہے, جوڑوں میں بھی سلیکشن ہے. جوڑوں میں بھی سلیکشن ہے. اب دیکھیں نا, میں ہر سال, اب اس وقت جو میں نے جو کمپیکٹ کر کے لے آیا ہوں, پچھلے 12 سال سے میں ہر سال 60-70 کبوتر جو بریڈنگ والے تھے وہ میں ادھر ادھر دوستوں کو, شاگردوں کو گفٹ کر دیتا تھا, کیونکہ میرے پاس ٹائم اتنا نہیں ہوتا کہ ان کو رکھ کے تو ان کا رزلٹ لیا جائے. اور جو رزلٹ والے تھے آتے تھے وہ ان کو میں سامنے لے آتا تھا. اس طرح 12-13 سال کا یہ, وہ کہتے ہیں نا وہ پنجابی میں چھاننا مار کے, جیسے آپ چنتے ہیں جو اسپیشل چیزیں آئی جاتی ہیں باہر, اور جو آپ جن کو ابھی ٹیسٹ نہیں کر پاتے یا ان کو مزید دیکھنا ہے ان کو آپ سائڈ پہ کیا جائے. تو میں اب اللہ نے مجھے اس سٹیج پہ لے آیا پروردگار میرا, کہ اس وقت میرے جو بریڈنگ سیٹ اپ ہے اس میں کوئی ایک کبوتر یا مادی الحمدللہ ایسی نہیں ہے جس کی پیڈیگری کا مجھے نہیں پتا, جن کی پرفارمنس کا مجھے نہیں پتا. اور میں نے یہ تمام شوقینوں کے لیے, آپ چونکہ یہ لائیو دکھا رہے ہیں, آپ کے یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ بھی چلنا ہے, تو میں یہ بتا رہا ہوں, میں نے اس میں کوئی مبالغہ آرائی کے بغیر میں کبھی جوڑا مادی نر پکڑ کے دیکھ کے نہیں لگاتا. اچھا, جو میرے پاس کبوتر ہیں, کیونکہ مجھے ان کی پیڈیگری کا پتہ ہے کہ یہ کیا ہے, تو میں صرف خاندان دیکھ کے پیئرنگ کرتا ہوں. یہاں بیٹھا ہوں, بیٹھ کے سوچ رہا ہوں, میں نیچے اپنے بیڈ پہ لیٹا ہوں, وہاں لیٹا ہوں تو لیٹ کے سوچ رہا ہوں کہ میں نے پیئر لگانا ہے, کون سا لگایا جائے, یہ پٹھا ہے, اس کے ساتھ پٹھی کون سی دیکھنی ہے, کون سی. اب اس میں دیکھتا کہ وہاں بھی سلیکشن ہے آپ کے ذہن میں؟ ہاں جی, وہاں بھی سلیکشن ہے, سوتے ہوئے بھی, جاگتے ہوئے بھی. اسی طرح آپ کو پتہ چلتا ہے. اور خانوادہ سلیکٹ کرنا ہے کہ اس خاندان کی اسپیشلٹی کیا ہے, یہ گھر سے بھٹکتے جلدی نہیں. اس خاندان کی اسپیشلٹی کیا ہے, ان کی پرواز بہت اچھی ہے. ایسے ہی ہے. ان کی کیا ہے, ان کا ریزسٹنس پاور بہت اچھی ہے, ان کی ریزسٹنس پاور بہت اچھی ہے. تو وہ چیزیں دیکھ کے پھر ان کو لگایا جاتا ہے. میں نے کبھی پکڑ کے پوائنٹ دیکھ کے جوڑا نہیں لگایا. یہ مجھے اگر کوئی کہے گا نا جس جگہ کا مجھے نہیں پتا, مطلب مجھے غضنفر صاحب کے کبوتروں کا مجھے نہیں پتا, اب میں آپ کی طرف گیا ہوں, آپ مجھے کہیں گے وہاں میں کوشش کروں گا کوئی پوائنٹ شوائنٹ دیکھ لوں یا کچھ کروں, لیکن جن کے حسب نسب کا آپ کو پتا ہوتا ہے ان کے پوائنٹس نہیں دیکھے جاتے, ان کا خون دیکھا جاتا ہے, وہ دیکھ کے آپ لوگ. اور آج تک غضنفر صاحب یہ بحث میری, میں اپنی عمر کے آخری حصے کی طرف بڑھ رہا ہوں, تو یہ بحث میں نے ختم ہوتے نہیں دیکھی. وہ بحث کیا جی, پوائنٹ بڑے ہیں یا خون بڑا ہے. اب کسی کو یہی نہیں پتا کہ واٹ از پوائنٹس اور واٹ از خون. کسی کو یہی نہیں پتا کہ بلڈ لائن کیا ہے. بے شک لوگوں کی مجھے
वो मेरे शागिर्द हैं, वो भेजते रहते हैं, कभी किसी का क्लिप, कभी किसी का क्लिप, कभी मैं आपको फेसबुक को स्क्रॉल कर रहा हूँ तो मुझे किसी का नजर आ जाता है। तो लोगों को ब्लड लाइन का ही बताना नहीं आता कि ब्लड लाइन क्या है। ब्लड लाइन मीन्स परफॉर्मेंस है, असल परफॉर्मेंस, आसमानी हदूद में जो भी प्रभाव जो है वो परफॉर्मेंस है उसकी। देखिए परफॉर्मेंस क्या, उसकी वजह शोहरत है ना। अगर हम अपने किसी बच्चे या बच्ची की शादी के लिए अगर खानदान का रिश्ता नहीं और भाई ढूंढ रहे होते हैं तो शोहरत ही चेक कर रहे होते हैं ना कि इनकी वजह शोहरत क्या, कि ये शरीफ लोग हैं, ऐसे ही क्या ये कारोबारी या पैसे वाले, चार पैसे इनके पास हैं, कि हमारा बच्चा या बच्ची इनके साथ मिलके, क्या ये खुश इखलाक लोग हैं, ऐसे ही क्या ये अकड़ फूं तो नहीं, पॉइंट्स ये देखने क्या चाहिए। कोई ये क्रिमिनल तो नहीं। हाँ। ठीक है जो अब ब्लड लाइन क्या है कि उनकी वजह शोहरत क्या है, ये कबूतरों की घर आते परफॉर्मेंस हैं। क्या है, इनकी वजह शोहरत क्या क्वालिटीज हैं। अच्छा फिर जरूरी नहीं कि आप अच्छा ही उड़ाएं, चैंपियन कबूतर आप लगाएंगे तो उसके बच्चे भी आगे से उड़ाएंगे, ये जरूरी नहीं है। अब मैंने एक दिन एक पोस्ट लगी देख रहा था, मैं उस्तादों का नाम मेंशन नहीं करता, वो अक्सर ये मैंने उनके भी देखे तो वो कहते हैं जी वो हमें तो कोई पता नहीं कौन सा है, किसका है, क्या है, हम तो भाई उड़ा हुआ देखते हैं और लगा देते हैं, बस उड़ते ही देखते हैं, परफॉर्मेंस ही सारा कुछ है। तो वो शौक बंदे हैं ना, वो उस्ताद दो तीन ने, तो वो शौक कर रहे थे किसी जगह बैठ के, कबूतरों का वीडियो चल रही थी और वो हड्डी पर आँख ये वो देख रहे थे। तो ऊपर किसी ने कैप्शन लगा दिया कि ये साहिबान तो कहते थे हमें तो कोई नस्ल का खून का कुछ नहीं पता है कि जी क्या है, और हम तो कोई नहीं पॉइंट पॉइंट देखते कौन से पॉइंट है, हम तो बस जोड़ता है उसके जोड़े लगा देते हैं। तो उन्होंने कहा फिर ये यहाँ क्या देख रहे हैं हाथ में पकड़ के, इनके पास अगर नहीं है तो। पॉइंट्स की अपनी अहमियत है। पॉइंट अच्छा ब्लड लाइन मैं उसको कंप्लीट कर दूं, ब्लड लाइन उड़ गया आपका चैंपियन हो गया, ये ब्लड लाइन नहीं है। ब्लड लाइन इज दिस कि एक आपका अच्छा उड़ा, आपने उसका पैर निकाला, उसका बेटा उड़ा, वो उड़ा, दिस इज कॉल्ड ब्लड लाइन। कि दो पीढ़ियां उसकी अच्छा रिजल्ट दे रही हैं, इसका मतलब ये आगे भी काम करेगा। अब आगे आपकी हिकमत है कि उसको तीसरे ऐसे कौन से खानदान में जोड़ते हैं, कौन से दूसरे खानदान में जोड़ते हैं जो उसकी खूबियों को कम ना करे बल्कि उसकी खूबियों को बढ़ा दे। ये है ब्लड लाइन का फायदा। और जो पॉइंट्स हैं, पॉइंट्स तो आपने वहां जाके देखने जहां आपको कबूतरों का नहीं पता। आप दुकान से कबूतर लेने चले गए हैं तो आपको उसका हसब नसब का नहीं पता, आप उसके पॉइंट्स चेक करेंगे, ऐसे ही देखेंगे जाके कि भाई हाँ वो जो दिल को अच्छा लगता है, इसकी हड्डी कैसी है, इसका जोड़ कैसा है, इसका कुंदा कैसा है, बारीक है, मोटा है, इसके पर कैसे हैं, परों की तीलियां कैसी हैं, इसकी टेल कैसी है, इसके पाँव कैसे हैं, इसके जिस्म की साख्त कैसी है, क्या ये सिंगल बॉडी कबूतर है, क्या ये डबल बॉडी कबूतर है, व्हाट इज दिस। तो ये वहां है जहां कुछ नहीं पता। और अगर आपको पता है तो आपको कोई, मैं आपको लाइव ये बात बता रहा हूँ तमाम शौकीनों के लिए कि जिन लोगों को अपने कबूतरों के हसब नसब का पता है ना, वो आंखें बंद करके सिर्फ सोच के कबूतर लगा सकते। कमाल है। क्योंकि अक्सर लोग देखा गया है कि मांगे तांगे कबूतर लेते और बच्चे बच्चे लेकर अपना शौक पूरा करते हैं। जो लोग ब्रीडिंग पे शौक रखते हैं वो ज़रूर इस बात पर गौर करेंगे जो उस्ताद जी ने बातें बताई हैं। ब्रीडिंग सेटअप वही बना सकते हैं, अच्छे कबूतर जोड़े वही लगा सकते हैं जिनको अच्छे नस्ल का पता हो। तो मैं समझता हूँ कि आज जो उस्ताद की बातें हैं वो आप सबने नोट की होंगी। और मैं इसमें ये जो बात आपको मजीद कहूँ, देखे ना अब टैडी उड़ रहे हैं, मुझे किसी ने एक साहब मेरे पास आए तो यंग बिल्कुल थे, वो ये जो गुरुद्वारा है ये कौन से, नहीं ये जो नया बना है अपना करतारपुर, हाँ जी करतारपुर, उसके करीब वो रहते हैं नौजवान। तो वो मेरे पास तशरीफ लाए जब ये हम चैंपियन बने तो उन्होंने कहा जी कि हमने आपके कबूतर देखे हैं कि कमाल उस्ताद जी कबूतर उड़े आपके। तो कबूतर देख के तबीयत खुश हो गई, ऐसा लगता जैसे कबूतर उड़े नहीं। लेकिन हमने देखा कि आपके पास जौंसले कबूतर है, टैडी कबूतर तो आपके पास है ही नहीं। और इसमें कोई शक नहीं कि मेरे पास टैडी कबूतर बहुत कम, 2 पेयर मेरे पास। तो
تو وہ اپنے ساتھ آئے تو ڈبے میں ایک پیئر گفٹ لے آئے اپنی طرف سے. اور انہوں نے کہا استاد جی آپ کے پاس چونکہ ہم نے دیکھا ٹیڈی نہیں ہے تو یہ ہم اتنے خوش ہوئے آپ کی پرفارمنس سے کہ ہم نے ایسے کبوتر اڑتے دیکھنا تو دور کی بات سنے بھی نہیں کہ جس گرمی میں یہ کبوتر اڑے آپ کے تو لوگوں کے مکمل کبوتر 12 1 بجے بیٹھ جاتے تھے اور آپ کا پہلا کبوتر نکلنا شروع ہوتا تھا. تو یہ کون سے کبوتر ہیں؟ لیکن استاد جی یہ ایک پیئر میں اپنی خوشی سے لے کے آیا ہوں ٹیڈیوں کا. علی احمد صاحب وہ آپ گرین 12 دونوں بچے لے کے آئے ہیں, ذرا بندے ہوں گے وہ, یہ ان کے اچھا وہ مجھے نا گفٹ کر کے گئے. میں نے انہیں کہا یار مجھے, انہوں نے کہا نہیں استاد جی یہ ہمارے بڑے اچھے ہیں لیکن آپ کے چونکہ مقابلوں میں ہم نے دیکھے نہیں تو آپ ان کو آپ دیکھ کے اڑائیں گے تو آپ کو مزہ آئے گا. یہ بھی میں نے کہا یار میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ٹیڈی کبوتر برے کبوتر ہیں, بہت اچھے کبوتر جنہوں نے اس وقت ڈومینیٹ کیا ہوا ہے اپنی پرفارمنس سے کیا ہوا ہے نا, وہ اچھا اڑ رہے ہیں, اچھے کبوتر ہیں تو وہ اپنا نام نکال رہے ہیں مگر اچھے کبوتر ہیں, نو ڈاؤٹ یہ اچھے کبوتر. لیکن میری جو جستجو تھی وہ یہ تھی کہ میں اس چیز سے تنگ تھا. یہ لوگ جو تھے یہ فلاں والا ہے یہ فلاں والا ہے, یار آپ لوگوں نے اپنے گھر میں 500 کبوتر رکھا ہوا ہے یار. واٹ از ایٹ یور کریڈٹ, آپ کے کریڈٹ پہ آپ کے کریڈٹ پہ کون سی چیز ہے؟ آپ نے اپنی کاوش سے اس شوق کو کیا نئی جہت دی ہے. دیکھیں نا آپ اس چیز کے گواہ ہیں, ہم نے اس شوق کو 1000 نئی جہتیں دی ہیں. بالکل کوئی شک نہیں. دیکھیں نا اس میں کمپیوٹرائزڈ سسٹم ٹورنامنٹس میں ہم نے کیا, ایسے ہی پھر میسج سسٹم ہم نے متعارف کروایا, ہر چیز آپ نے کی. ٹھیک ہے جی. جس وقت کبوتر کا مقابلے کا ٹائم ختم ہوا اسی وقت رزلٹ باہر, 2 3 دن لیٹ رزلٹ نکلتے تھے پہلے, پتہ نہیں ہوتا تھا. اس کے بعد تقسیمی انعامات جو تھی وہ ہم 5 اسٹار ہوٹلز اور الحمرہ ہال جیسے ہالز میں لے گئے. اس کے بعد پھر ہم جو ہے جو استادی شاگردی کی رسومات تھی وہ ریسٹورنٹس میں لے گئے. پھر ہم نے اس پہ بک لکھی, پھر ہم نے اس پہ میگزین نکالا, پھر سوشل میڈیا پہ اس کو لانچ کیا. ہر کام اس کھیل کی بہتری کے لیے کیا, اس کے قوانین مرتب کیے, ان کو کتابی شکل دی اس کے قوانین کو. تو میں چاہ کہ بھی اس کبوتروں کے شوق میں کبوتروں میں بھی کوئی نئی جہت پیدا کریں, اپنی کوئی بریڈ آپ ایسی انٹروڈیوس کرائیں جو آپ کے کریڈٹ پہ ہو, جس کو پتہ چلے کہ ایک نئی چیز انٹروڈیوس ہوئی اور وہ اللہ نے ایسا کرم کیا مجھ پر کہ جس گرمی میں وہ انٹروڈیوس ہوئی اور جس گرمی نے اس نے ٹیڈی کمگروں کو ڈومینیٹ کیا, ان کو رول اوور کر دیا. تو وہ ایسی گرمی تھی جو لوگ میں نے اپنی حیات میں نہیں دیکھی, اتنا لمبا گرمی کا اسپیل. بالکل. تو وہ چیز اب وہ جو پیئر دے گئے ان کے 2 بچے نکلے ہیں پہلے, یہ میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں. یہ دیکھیں نا میں نے آپ کو بتایا تھوڑا سا ڈھیلے ہو گئے یہ دیکھیں آپ نے نوٹ کیا. ہاں جی یہ وہ ہے نا جی, یہ بیچارے جھٹکا نہیں اٹھائیں گے. یہ وہ ٹیڈی ہے جی وہ جو مجھے دے گئے. اور اس دفعہ میں غضنفر صاحب فار دا فرسٹ ٹائم اب میں نے 2 پیئر پاکستانیوں کے ٹیڈیوں سے کراس کیے ہیں, ان کے بچے بھی چھوڑے ہیں. فار دا فرسٹ ٹائم میں نے ٹیڈی کراس کیے ہیں پاکستانیوں میں. تو اب میری کوشش یہ ہے کہ ٹیڈی بھی بڑھائے جائیں. علی احمد صاحب ان کو پھر آپ کر لیجئے گا پیچھے اس سے. جی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کبوتر پروری کو اجاگر کرنے میں نایاب صاحب کا جتنا ہاتھ ہے, رموز کبوتر پروری تو آپ حیدر صاحب کا اس سے زیادہ ہے. مجھے پتا ہے, میں اسی بات اور ہماری جو یہ شوق ہے میرے گھر کا اس میں شاداب کا بڑا رول ہے. اور اس دفعہ تو جو تھا بلکہ اس دفعہ جو سگنیفیکینس, ایک بات میں بھول ہی گیا کہ اس دفعہ کی کامیابی کا سہرا جہاں حیدر علی کیا وہاں تراب صاحب کے بھی ہے. مقابلے تو تراب صاحب کے طے تھے, وہ ان کے نام سے طے ہوئے تھے, استاد تراب حیدر صاحب کے. جب تراب کا نام آتا ہے, ڈومینیٹ تو تراب نے کیا. جب تراب کا نام آتا ہے تو ہمارا دل و باغ و بہار ہو جاتا ہے. یہ ٹھنڈی بات ہے, ظاہر ہے اپنا اور اپنا. یہ کبوتر پروری کو
इतना मुकाम देना, बाबा कबूतर परवरी हम इसको खिताब देंगे सैयद नायाब हैदर साहब को, बाबा कबूतर परवरी। इंशाअल्लाह ताला हम बहुत बड़ा पोस्टर बनाएंगे सिंध में, और जो प्रोग्राम होगा हमारा अभी लेटेस्ट, उसमें सैयद नायाब हैदर साहब को बाबा कबूतर परवरी का एक बहुत बड़ा खिताब देने जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। टाइटल हमारा यही होगा और इसी पर हम काम करेंगे। नायाब हैदर साहब और मैं हमेशा इकट्ठे होते हैं। अल्लाह ताला इन सबको इज्जत दे, इस पूरी फैमिली को इज्जत दे। अल्लाह ताला इनके बदौलत हमें भी इनके साए में जगह दे। अभी अपने भाई से मैं इजाज़त चाहूँगा। बड़ा लंबा प्रोग्राम हो गया, बहुत सारी बातें आपको आज सीखने को मिली होंगी हमारे तवस्सुल से, हमारे प्लेटफार्म से। इंशाअल्लाह ये हमारा प्रोग्राम जारी सारी रहेंगे और ये जुस्तजू भी जारी रहेगी। बड़ी मेहरबानी। कबूतर दिखाएं जी जाके। क्या पोजीशन है? ये माशाल्लाह बच्चे छोड़े हुए हैं काफ़ी सारे। उधर भी गए।